قومی اسمبلی کی نیشنل ہیلتھ سروسز کے بارے میں قائمہ کمیٹی کا اجلاس حفیظ الرحمان دریشہ کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا. اجلاس میں انسانی اعضاء کی پیوندکاری کے ترمیمی بل اور سگریٹ نوشی کی ممانعت اور سگریٹ نہ پینے والوں کی صحت کے تحفظ کا ترمیمی بل پر غور کیا گیا. وزارت کے اہلکاروں نے کمیٹی کو نیشنل ہیلتھ سروسز کی کارکردگی اور کام کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی. کمیٹی نے وزارت کی مجموعی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا. بین الصوبائی رابطے کے بارے میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی کا